بنا دستکاری کے ساتھ میں حاضر ہوں۔ ناظرین، آج میں آپ کو ایک سال کے بچے کا سویٹر بنانا سکھاؤں گی۔ یہ سویٹر بیک سائڈ اور فرنٹ اکٹھی بناؤں گی۔ سب سے پہلے یہ اون 3 پلائی ہے، کروشیا 0 سائز ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں۔ ایک سو اسی ہم نے چین لینی ہے، 90 چین فرنٹ حصے کی اور 90 بیک حصے کی۔ ہماری 180 چین پوری ہو گئی ہیں۔ اب ہم نے پہلے والی چین چھوڑ کے دوسرے میں ڈبل کروشیا کرنا ہے۔ یہ ساری چینوں میں ڈبل کروشیا کرتے جانا ہے، سارا ایسے بناتے جانا ہے۔ ہم نے مکمل کر لی ہے 180 چین، 90 بیک سائڈ کی اور 90 فرنٹ سائڈ کی، ہم اکٹھا ہی بنائیں گے۔ اب ہم یہ ناظرین بارڈر بنانا شروع کریں گے، نیچے والا بارڈر ہمارا ایسے بنے گا۔ بہت ہی ایزی ہے بارڈر بنانا، یہ نیچے سے اٹھائیں گے۔ تو پیچھے سے دیکھیں، ایک ہم نے آگے سے اٹھائے تھے، دو پیچھے سے، ایک اور۔ بارڈر بہت ہی ایزی ہے بنانا۔ پھر آگے سے یہ سارا اسی طرح بناتے جانا ہے ہم نے بارڈر۔